أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الہی ویلفیئر آرگنائزیشن اپنے نام کے اندر جامع مفہوم سموئے ہوئے ہے۔ پاکستان کے خوبصورت شہر قصور کے ساتھ ہی ملحق گاؤں نظام پورہ میں ایک عظیم فرشتہ صفت انسان ماسٹر شان الہی جنم لیتا ہے۔ قابلیت اور اشناسی جس کا شعار تو ہے ہی، درد دل بھی اس کا خاصا ہے۔ بظاہر معلم کے عہدے پر فائز اس شخص کو قدرت نے فلاح کے ہر پہلو میں اپنا کردار ادا کرنے کی گویا ذمہ داری سونپی ہو۔ انہوں نے اپنی ذمہ داری کی تعمیل و تکمیل بہت احسن انداز میں کی۔ ان کی تربیت کا حاصل اور اثر ہی تھا کہ ان کے جہان فانی سے کوچ کر جانے کے بعد ان سے فیض یاب ہونے والے طلباء نے اسی تگ و دو سے ان کے مشن کو جاری و ساری رکھا۔ ان کاوشوں کو ایک منظم پلیٹ فارم اور مرکز درکار تھا، تو ماسٹر شان الہی صاحب کے نام سے منسوب الہی ویلفیئر آرگنائزیشن کا باقاعدہ قیام عمل میں آیا۔ اس تنظیم کا منشور خدمت خلق کے ذریعے رضائے الہی کا حصول ہے۔ الہی ویلفیئر آرگنائزیشن گزشتہ 8 برس سے معاشرتی اور اخلاقی پہلوؤں کی ترویج کے ساتھ ساتھ صحت، صفائی، علمی ثمرات سے شعور، منشیات کا سدے باب اور سماجی برائیوں کے خلاف کام کر رہی ہے۔ مقامی آبادی کو صحت سے لاحق خدشات کے تدارک کے لیے الہی ویلفیئر آرگنائزیشن کی کاوشیں مثالی رہی ہیں۔ تنظیم کے فلاحی کردار کو مد نظر رکھتے ہوئے گاؤں والوں نے زکوٰۃ کمیٹی کی ذمہ داری بھی اس تنظیم کو دے رکھی ہے، جس سے گاؤں کے مستحق افراد کی مالی معاونت اور فری علاج معالجہ کی سہولت دی گئی ہے۔ ایمرجنسی معاملات میں تنظیم ممبران بلڈ ڈونیشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ صحت کو متاثر کرنے والا ایک بڑا عنصر فضائی آلودگی ہے، جسے کنٹرول کرنے کے لیے لوگوں میں آگاہی مہم چلانے کے ساتھ ساتھ سینکڑوں پودے لگائے گئے ہیں، جس کے انشاءاللہ عنقریب خاطر خواہ نتائج ہوں گے۔ صفائی ایمان کا اتنا اہم جزو ہے کہ نصف کا درجہ رکھتا ہے، اور صفائی کے بغیر بدبو، تعفن اور وباؤں کے پھوٹنے کا خدشہ رہتا ہے، جس سے تحفظ اور بچاؤ کے لیے تنظیم کے ممبران نے اپنی مدد بھاپ کے تحت ملازمین رکھے ہیں جو گاؤں میں صفائی ستھرائی کے ذمہ دار ہیں۔ شعبہ ہائے تعلیم، اختراعات اور مقابلہ بازی کی غرض سے انعامات اور مستحق طلباء و طالبات کی اسکالرشپ سے حوصلہ افزائی کی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں طالب علموں میں علم کی شمع سے محبت کا جذبہ پروان چڑھتا ہے۔ یونین کونسل کے تمام طلباء و طالبات کو نہایت ہی شفاف امتحانی نظام سے گزار کر ان کی قابلیت کی بنا پر انہیں انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ قابل طلباء کو مستحق ہونے کی صورت میں بھرپور امداد کی جاتی ہے، جس کے نمایاں نتائج آن بورڈ بھی ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی ریکارڈ کا حصہ بنتے رہیں گے۔ معاشرتی برائیوں کی ایک بڑی وجہ منشیات فروشی ہے، جس کی روک تھام کے لیے آگاہی مہم کے ساتھ ساتھ قانونی چارہ جوئی کو عمل میں لاتے ہوئے گاؤں میں منشیات فروشی اور ان کے استعمال پر پابندی لگائی گئی ہے۔ آج الحمدللہ یہ گاؤں نظام پورہ منشیات کی لت سے پاک ہو چکا ہے۔ سماجی مسائل کو حل کرنے کے لیے الہی ویلفیئر آرگنائزیشن گاؤں کے معززین اور حلقہ کے سیاسی اور سماجی نمائندگان سے رابطے میں رہتی ہے۔
جو کہ اس تنظیم کی مخلصانہ کاوشوں سے متاثر ہو کر ہر طرح کی معاونت کے لیے ہما وقت کوشاں رہتے ہیں، اور ہم آئندہ کے لیے بھی امید کرتے ہیں کہ یہی حوصلہ افزائی اور اعتماد کی فضا یوں ہی قائم رہے گی، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں خدمت خلق کے ذریعے اپنی رضا اور خوشنودی عطا فرمائے، آمین۔